बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खैबर पख्तूनख्वा के खैबर टीचिंग अस्पताल में 7 अफराद 7 कोरोना पेशेंट्स जान से चले गए हैं। ये अफराद खैबर टीचिंग अस्पताल में कोरोना वार्ड में ज़ेर इलाज थे। ऑक्सीजन ना मिलने के बायस इनकी जान गई है। खैबर टीचिंग अस्पताल सूबे के जो 3 बड़े अस्पताल हैं उनमें शामिल है। बड़ा अस्पताल है, यहाँ जो है वो ज़रूरत ऑक्सीजन की ज़्यादा थी, सर्दियों में और ज़्यादा हो जाती है, और कोरोना पेशेंट्स जब बहुत बड़ी तादाद में अस्पताल में मौजूद हैं तो ऑक्सीजन की ये ज़रूरत और भी बढ़ जाती है। जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक ये ऑक्सीजन कम पड़ी और ऑक्सीजन कम पड़ने के बायस इन अफराद को ऑक्सीजन नहीं मिली। ये अफराद जान से गए, क्रिटिकल पेशेंट्स थे। इस हॉस्पिटल में ऑक्सीजन रावलपिंडी से मंगवाई जाती है, तो रावलपिंडी से ऑक्सीजन का पहुंचना तकरीबन ये 2-2.5 घंटे की ड्राइव की हम बात कर रहे हैं, और 2-2.5 घंटे की ड्राइव, लोड होना, अनलोड होना और उसका इंस्टॉल होकर उस सेंट्रल सिस्टम के जरिए पेशेंट के बेड तक पहुंचना, ये 3 घंटे की हम बात कर रहे हैं। लेकिन ये 3 घंटे ऐसा तो नहीं होता कि ये 3 घंटे उसी वक्त ऑक्सीजन मंगवा कर आखिरी लम्हों पर लगवाई जाए। ये हॉस्पिटल है, ये बड़ा हॉस्पिटल है, इसका अपना एक पूरा सिस्टम है, स्टोर का, प्रोक्योरमेंट का, और यहाँ एक पूरा निज़ाम मौजूद है जिसके तहत ये अस्पताल चलता है। ये वाकया बहुत बड़ा वाकया है, और 7 अफराद की जान जाना इन हालात में कि जब हुकूमत, ऑपोजिशन जो है उसको घर भेजना चाहती है, और एक ऐसी हुकूमत जो इस वक्त हेल्थ कार्ड पे काम कर रही है, सेहत पे काम कर रही है, इस्लाहात पे काम कर रही है, ये दावे कर रही है, उसके दौर में ये वाकया हो जाए, ये बहुत बड़ा वाकया है। कुछ चीज़ें मैंने मालूम की, कुछ हॉस्पिटल हुक्काम से मालूम की, कुछ पेशावर में दोस्त हैं उन दोस्तों से, रिपोर्टर दोस्तों से मालूम की, और इनको मालूम करने के बाद मैं ये वीडियो करने के लिए बैठा हूँ। एक तो सिलसिले में कुछ रिवायती काम हुआ है। वो जो रिवायती काम होता है ऐसे वाकयात की बात, के नोटिस ले लिया जाता है, सख्त नोटिस ले लिया जाता है, सख्त नोटिस लेकर इंक्वायरी ऑर्डर कर दी जाती है। हमारे यहाँ ये होता है आमतौर पर, किसी भी बड़े वाकये के बाद सख्त नोटिस लिया है, जिम्मेदारों को कैफर किरदार तक पहुँचाएंगे, नाकाबिल कबूल हैं इस तरह के वाकयात, ऐसे रवैये, ये तमाम बातें की जाती हैं। ये तमाम बातें की गई हैं, बिल्कुल उसी अंदाज में की गई हैं जिस अंदाज में ये बातें की जाती हैं। तो वो रिवायती काम हुआ है, वज़ीर आला साहब ने नोटिस लिया है, वज़ीर सेहत साहब ने इस पर ट्वीट किया है, एक हमारे सामने नोटिफिकेशन आ गया है, और उसकी कुछ डिटेल्स हैं कि बोर्ड ऑफ गवर्नर्स जो है वो इंक्वायरी करेगा, 48 घंटे में इंक्वायरी मुकम्मल होगी, वगैरह वगैरह। और ये जो नोटिस है, पहले मैं आपको इस नोटिस के हवाले से बता दूं, ये नोटिस जो है वो चीफ मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट से जारी हुआ है, वज़ीर सेहत को इसमें एड्रेस किया गया है। बताया गया नोटिस में कि 1 नोटिस लिया गया, 2 फौरी इंक्वायरी ऑर्डर की जा रही है, इंक्वायरी में जिम्मेदारों का तयन किया जाएगा, नंबर 3 48 घंटे में ये इंक्वायरी जो है वो मुकम्मल की जाए, और उसके बाद सेक्शन ऑफिसर, उसके आगे कॉन्फिडेंशियल लिखा हुआ है, ये नोटिस जो है वो जारी हुआ है। इस नोटिस के जारी होने के बाद मैंने कुछ वहां पर दोस्तों से कुछ चीजें मालूम की, तो उन चीजों को मालूम करने के नतीजे में जो मुझे पता चला वो मैं आपको बता देता हूं। एक तो यहां पर रावलपिंडी से गैस मंगवाई जाती है, मैंने आपको बताया था। ये हॉस्पिटल में जो स्टोर के हुक्काम हैं उनके पार्ट पर, एडमिनिस्ट्रेशन के पार्ट पर इसमें गफलत नजर आ रही है, ये सोर्सेज बता रहे हैं। और ऐसे अफराद जो इस पर निगाह रखते हैं वो इसके जिम्मेदार हैं। इसमें एडमिन, हॉस्पिटल और कुछ जो टेक्निकल स्टाफ के लोग हैं वो अभी तक इब्तिदाई तौर पर जिम्मेदार नजर आ रहे हैं। ये सिचुएशन हमें नजर आ रही है, लेकिन ऐसे लोग गफलत का मुजाहिरा ना करें, ये ऊपर से कंट्रोल होता है। कितनी सख्ती है, कितने विजिलेंट हैं आप, किस कदर नजर रखते हैं, ये लोगों की जिंदगियों का मामला है। ये किसी के प्यारे के चले जाने का मामला है, किसी घर के कफील के चले जाने का मामला है, किसी घर के बेटे के, बेटी का, किसी घर के चलाने वाले के चले जाने का मामला है। बहुत सीरियस मामला है, तो ये बहुत ज्यादा जिम्मेदारी का मामला है। तो उस जिम्मेदारी का, उस गिरफ्त का ना होना नीचे लोगों को गफलत बरतने का मौका देता है, ऐसे रवैये पैदा करता है। ये बहुत सीधी बात है, ये कोई इन्वेस्टिगेशन में चीजें सामने नहीं आती हैं, लेकिन ऊपर से गिरफ्त होती है तो नीचे काम दुरुस्त होता है। ये पूरी दुनिया का उसूल है। ये पता चल रहा है कि केपी में, पेशावर में मेडिकल गैसेस का टेंडर है, ये 4 बार फाइनल हुआ है और अवार्ड नहीं किया गया। गुज़श्ता कुछ अरसे में कुछ अंदरूनी झगड़ा चल रहा है और इस झगड़े के नतीजे में ये अब तक फाइनल नहीं किया गया।
اس میں کچھ بتایا جا رہا ہے کہ پسند کے معاملات ہیں، کچھ معاملات الزام یہ لگ رہا ہے کہ لین دین کے معاملات ہیں، اور اس وجہ سے یہ معاملات ابھی تک فائنل نہیں ہوئے. اور میں نے کوشش کی جو خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل کے ترجمان ہیں ان سے اس بارے میں بھی کچھ باتیں کروں، کچھ چیزیں معلوم کروں. ہم دوستوں نے، رپورٹر دوستوں نے ان سے کچھ سوالات کیے. انہوں نے کہا کہ بعض چیزوں پر ہم نے نوٹیفیکیشن میں بتا دیا ہے، ایک انکوائری ہو رہی ہے، اس کا انتظار کیا جائے، 48 گھنٹے میں انکوائری سامنے آ جائے گی اور بہت ساری چیزیں پتہ چل جائیں گی. تو پھر MTI ایکٹ جو ہے اس کے تحت اب یہ انسٹیٹیوشنز چل رہے ہیں، اور میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوشنز ایکٹ جو ہے، اور یہاں پر بورڈ آف گورنر بنایا گیا ہے. ان کو خود مختاری دی گئی ہے، ان کو جو ہے وہ حکومت کے، افراد کے، ایک سربراہ کے پریشر سے اس طرح سے آزاد کیا گیا ہے. یہ خیبر پختونخوا میں اصلاحات کے تحت عمران خان صاحب کی حکومت کہتی ہے، PTI کی حکومت کہتی ہے. اور اب اس پر میں نے یہ کوشش کی کہ میں اپنے کچھ وہاں پر رپورٹر دوستوں سے کچھ چیزیں معلوم کروں. تو ایک یہ جو MTI ایکٹ ہے، اس کے نتیجے میں معاملات کیسے چل رہے ہیں اور یہ کیا کر رہا ہے، اس بارے میں نے بات کی. فدا عدیل صاحب رپورٹر ہیں، ہمارے دوست ہیں، ان سے. پھر فدا عدیل صاحب سے میں نے دوسری چیز یہ معلوم کی کہ جو ڈاکٹرز ہیں جو وہاں پر کام کر رہے ہیں وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں، اور خود فدا عدیل صاحب کی اپنی آبزرویشن کیا ہے. تو پہلے تو یہ جان لیں کہ وہ MTI کے حوالے سے کیا بتا رہے ہیں، یہ سن لیں. انہوں نے اصلاحات کے نام پر جو وہاں پر تبدیلیاں کی ہیں MTI ایکٹ کے ذریعے، یعنی وہ کہتے ہیں، حکومت والے کہتے ہیں ہم نے خود مختاری دی ہے ہسپتالوں کو. تو ایسے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں کہ وہ جان چھڑا لیتے ہیں یہ کہہ کر کہ ہسپتال جو ہیں، تدریسی ہسپتال جو ہیں، وہ خود مختار ہیں، اور بورڈ آف گورنرز جو ہے وہ فیصلے کرتا ہے. اب یہ سنیں کہ فدا عدیل صاحب اس بارے میں کیا بتا رہے ہیں کہ ڈاکٹرز اور خود فدا عدیل ایک انڈیپینڈنٹ آبزرور کے طور پر خیبر پختونخوا میں اصلاحات کے حوالے سے، اسپتالوں میں ہونے والی اصلاحات کے حوالے سے کیا بتا رہے ہیں، یہ بھی سنیں. اب جو انکوائری کمیٹی بنائی گئی ہے وہ بھی بورڈ آف گورنرز کے جو ممبران ہیں ان پر مشتمل ہے. کیسی یہ انکوائری ہوگی؟ اور رہی بات کہ اسپتال کیسے ہیں، ڈاکٹر تنظیموں کے شدید تحفظات رہے ہیں اس وہ جو انتظامی اصلاحات انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس میں پھر بہت سارے ایسے معاملات ہیں کہ یعنی ہمیں تو کم از کم اصلاح اس حوالے سے نہیں نظر آئی کہ ہم کہہ سکیں کہ اسپتال جو ہیں وہ پہلے سے کافی بہتر ہو گئے ہیں. یا اسپتالوں کی تو وہی صورتحال ہے، اور اسپتالوں پر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بوجھ بھی کافی زیادہ ہے. پورے صوبے کا بوجھ ہے. صوبے کے جو 3 بڑے اسپتال ہیں، LRH، KTH اور HMC، اور انہی 3 اسپتالوں میں یہ KTH بھی شامل ہے. اب اس معاملے کا ایک اہم ترین پہلو یہ ہے کہ اب سے کچھ دیر پہلے تک، جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اس وقت تقریباً 6 بج رہے ہیں، وزیر اعظم عمران خان صاحب اس معاملے پر خاموش ہیں. ان کا ٹویٹر ہینڈل خاموش ہے، ان کی جانب سے کوئی بات نہیں کی گئی ہے. خیبر پختونخوا کی حکومت نے بات کی ہے. عمران خان صاحب ماضی میں جب اس طرح کا کوئی بھی واقعہ ہوتا، غفلت کا، سنگین غفلت کا، تو عمران خان صاحب جب اپوزیشن لیڈر تھے تو ہمیں بتاتے تھے کہ ایسا کوئی بھی واقعہ ویسٹ میں ہو، مہذب دنیا میں ہو، ترقی یافتہ دنیا میں ہو، تو وہاں فوری طور پر استعفیٰ آتا ہے، ریلیونٹ منسٹر کا استعفیٰ آتا ہے، ریلیونٹ حکام کا استعفیٰ آتا ہے، ان کے خلاف انکوائری ہوتی ہے، ذمہ داروں کا پتہ چلایا جاتا ہے. اور یہاں جھگڑا صاحب جو ہیں، تیمور خان جھگڑا صاحب، ان کا استعفیٰ ہم نہیں دیکھ رہے. یہاں ہم وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ نہیں دیکھ رہے، یہاں ہم کسی کا استعفیٰ نہیں دیکھ رہے. یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ لوگ جنہیں یہاں ذمہ دار ہونا چاہیے، وہ لوگ جو ہیں وہ بات کر رہے ہیں کہ ہم ذمہ داروں کا تعین کریں گے. بورڈ آف گورنرز جو ہے اس کے تحت یہ انکوائری ہو رہی ہے، اور اگر اس کی انکوائری سے مطمئن نہ ہوئی حکومت تو پھر اپنی انکوائری آزادانہ طور پر کروائے گی. یہ اس وقت ہمارے سامنے سچویشن ہے. لیکن یہی سوال تو اپوزیشن عمران خان صاحب سے کر رہی ہے کہ وہ جو آپ کا معیار تھا جب آپ اپوزیشن میں تھے، تو وہ معیار اب کہاں پر ہے؟ شیخ رشید صاحب کے حوالے سے ہمیشہ سوال ہوتا ہے کہ جب تک خواجہ سعد رفیق وزیر تھے ریلوے کے، تو عمران خان صاحب بات بات پہ کہتے تھے کہ یورپ میں حادثہ ہو، امریکہ میں حادثہ ہو، برطانیہ میں حادثہ ہو تو وزیر استعفیٰ دیتا ہے. یہاں شیخ رشید صاحب کے دنوں میں کئی بار حادثے ہو گئے، دیگر کچھ محکموں میں حادثے ہو گئے، اس طرح کے واقعات ہو گئے، لیکن ہمیں غفلت نظر آئی ہے، ہمیں آئیں بائیں شائیں نظر آئی ہے، ہمیں ذمہ داروں کا تعین ہوتا ہوا نظر نہیں آیا ہے. اس کیس میں یہ سب سے سنگین معاملہ ہے، ذمہ داروں کا تعین ہونا چاہیے. یہ کورونا کے پیشنٹ تھے،
جن کے لیے اس وقت ہاسپٹل میں حکومت کی جانب سے بار بار نظر یہ آ رہا ہے کہ بڑی خصوصی توجہ ہے. یہ خصوصی توجہ کے ہوتے ہوئے ہوا ہے، اس لیے یہ زیادہ سنگین ہے، زیادہ سیریس ہے. اور اب اس کی جو انکوائری ہمارے سامنے آئے گی وہ ہمیں بتائے گی کہ حکومت نے کیا کیا ہے. وہی روایتی نوٹس کی طرح روایتی کام ہوا ہے کہ آپ نے چند لوگوں پر جو نیچے کا اسٹاف ہے اس پر یہ ذمہ داری ڈال دی ہے اور ان کو جو ہے وہ نتائج بھگتنے کے لیے پیش کر دیا، سامنے بنا دیا قربانی کا بکرا، یا پھر کچھ حقیقی طور پر بھی ہمیں ہوتا ہوا نظر آئے گا. تھوڑا سا اس پر ویٹ کرنا پڑے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.